स्कॉलर डॉक्टर फैज अहमद भट्टी साहब के पास आए हैं और आज जैसे कि मीडिया में इस वक्त इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के बारे में बातें हो रही हैं, तो आज हम इनसे पूछना है कि इनका क्या मौक़िफ़ है। अस्सलाम वालेकुम जनाब, डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? रहमतुल्लाह वबरकातुहू। मुकर्रम भाटी साहब अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाइए आपकी सेहत कैसी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो डॉक्टर साहब आज ये जो है आप का क्या मौक़िफ़ है, आप क्या कहना चाहते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में? देखिए जी, मैं इन शॉर्ट दो तीन बातें इस हवाले से गुजारिश करना चाहूँगा। सबसे पहली बात यह है कि जो कुछ हुआ है मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी इंजीनियर साहब और फिर दीगर मुसलमानों का, यानी इन सब का आपस के अंदर जो कुछ हुआ है ये अच्छा नहीं हुआ। ये टकराव अच्छा नहीं उम्मत मुसलमा के लिए, उलमा का आपस में। दूसरी बात मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब को अगर बहुत ही ज़्यादा दीन के हवाले से वो खिदमत करना चाहते हैं या शौक़ है, तो वो किसी हद तक जो है ना, जिस तरह तबलीगी जमात वाले कुरान और हदीस की बात करते हैं, लोगों को दीन की तरफ बुलाते हैं, और जब उनके साथ अगर कोई बात हो जाए तो वो कहते हैं जी देखिए ये बड़े उलमा का काम है। आपको पता है वो इसे कहते हैं। मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब बेसिक आप जानते हैं कि वो इंजीनियर हैं, और चलिए अगर हम ये भी मान लें कि उन्होंने बाकायदा नहीं पढ़ा या वो मदारस में नहीं गए, उन्होंने उसूले तफसीर या उलूम कुरान या उसूल हदीस या उलूम हदीस या उलूम फ़िक़्ह उसूल फ़िक़्ह वगैरह नहीं पढ़ा, तो उनका अगर शौक़ है वो अपने मुताले की बुनियाद पर ही दीन का काम करना चाहते हैं और वो कहते हैं कि मैंने करना ही करना है, तो फिर कम से कम सेंसिटिव किस्म के जो इशू हैं दीन के अंदर, जो इंतहाई हसास मसाइल, उन पर बात नहीं करनी चाहिए। अगरचे आपने भी उनको कई दफ़ा समझाया, मैंने भी कई पैगाम भिजवाए, उम्मत मुसलमा के बड़े बड़े उलमा ने अंदरून बैरून मुल्क से उन्हें ये बावर करवाया कि भाई आप लोगों को दीन की तरफ बुलाएं, ये नहीं कि दीन के ऐसे मसाइल आप छेड़ दें जिनको संभालना मतलब है आपके लिए मुश्किल हो जाए। चलो बाकियों को तो छोड़े ना, आपके लिए मुश्किल हो जाए। और यही मामला यहाँ पर हुआ कि उन्होंने एक मसला बयान किया, मैं अल्फाज तो वो नहीं दोहराना चाहता, लेकिन ये इशारे और किनाये से बताना चाहता हूँ कि उन्होंने कहा कि जी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ईसाइयों ने अपनी किताबों में ये अल्फाज नकल किए हैं। तो उस पर आपको पता है रद्द अमल देते हुए बाकी उलमा उठे और उन्होंने जनाब ये जो है ना पुलिस की तरफ रुजू किया और उन पर FIR होगी, 95C वगैरह लग गई। और वो इस दरमियान में जब तहकीक की गई कि क्या आया ईसाइयों की किताबों में ये चीज़ मौजूद है, नहीं, और ईसाइयों के बड़े बड़े जो उलमा हैं, फादर्स हैं, बिशप हैं और प्रीस्ट हैं, उनसे रब्ता किया गया तो उन्होंने भी कहा जी ऐसा तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमारा नज़रिया रहा ही नहीं। तो बात क्या हुई, नतीजा क्या निकला कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब ने जो कहा वो उनका कहना जो है वो इंतहाई मुतनाज़ा हो गया, ज़मीन बोस हो गया। तो इस बुनियाद पर फिर वो काम आगे चला गया। अब रही बात ये कि ताज़ा जो है ना इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने फैसला दिया, और उन्होंने भी अपने पास से फैसला नहीं दिया। जैसे आपने मुझे पूछा मिर्ज़ा साहब के बारे में, तो मैं ये दो लफ्ज़ कहने पर जो है आमादा हो गया। उनको FIA की तरफ से जो है ना साइबर क्राइम ब्रांच जो है उसकी तरफ से एक सवाल नामा आया और उसमें ये मवाद शामिल था, यही कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये जो अल्फाज मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलम ने कहे हैं ये ठीक हैं कि नहीं ठीक। और उन्होंने फिर उसमें आपको पता होना चाहिए इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में टोटल 20 अफराद होते हैं, मेंबर होते हैं, और उसमें हर मकतबा फ़िक्र से बड़ा चोटी का आलम वो चुना जाता है। उसमें मसलक अहले हदीस के या मकतबे अहले हदीस के भी हैं, और मकतबा फ़िक्र जो हैं वो देवबंदी और इसी तरह बरेलवी, इसी तरह तशय्यो, सब के उलमा हैं 20 मेंबर। और उस वक़्त जब ये फ़ैसला उन्होंने सादर किया कि मिर्ज़ा साहब ने जो अल्फाज बोले हैं, ये जो मवाद हमें मुहैया किया गया है, इसको सामने रखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए ये उन्होंने संगीन जुर्म किया, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कोई बात अगर नकल की जाती है जो कुफ्रिया या इंतहाई
بے حرمتی پر مبنی ہوتی ہے تو اس کے لیے جو ہے نا وہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے، کچھ اصول ہوتے ہیں، کوئی ضابطے ہوتے ہیں وہ نقل کرنے کے، اور ضرورت دیکھی جاتی ہے۔ لہٰذا مرزا محمد علی جیلم نے بلا ضرورت مسائل بیان کرتے ہوئے اپنی اکیڈمی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے اتنا خطرناک الزام اور بہتان منسوب کر دیا، اور قائلین کن کو کہا؟ عیسائیوں کو۔ تو اسلامی نظریاتی کونسل نے اس مواد کے پیش نظر کہا کہ یہ انتہائی سنگین جرم ہے، اور مرزا صاحب کئی بار یہ کر چکے ہیں، یہ ایک معاملہ تھا۔ اور بعد قسمتی سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اسلامی نظریاتی کونسل جو آئینی دائرہ ہے، آئینی ادارہ ہے، عام نہیں ہے، قانونی ادارہ ہے پاکستان کا، سمجھیں آپ کہ وہ ایک سپریم کونسل ہے، یعنی اسلامی نظریات کے حوالے سے، مذاہب کے حوالے سے۔ تو ایف آئی اے والوں نے بھیجا، انہوں نے جواب دے دیا، اور جس طرح مفتی وہ راغب صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر یقین جانی ہم سے پوچھا جاتا الگ اس حوالے سے تو ہم تمام مرزا محمد علی جیلمی کا جو ہے نا وہ اپنا مواد جمع کرتے، اور پھر اس سے بھی خطرناک جو ہے فیصلہ ہوتا۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں آخر میں کہ دیکھیے دو چیزیں ہمارے سامنے ہونی چاہیے، ایک یہ کہ دین بیان کرنا، دین کے حوالے سے مسائل بیان کرنا، تو بھائی اس کے لیے آپ کو باقاعدہ طور پر پڑھنا چاہیے۔ آپ کو میں اس پر کئی دفعہ آرٹیکل بھی لکھ چکا ہوں، کالم بھی لکھ چکا ہوں کہ دین کے حوالے سے وہ جو مثال مشہور ہے کہ نیم ملا خطرہ ایمان، نیم درزی خطرہ تھان، اور نیم حکیم خطرہ جان، تو یہ معاملہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ ایک دن ہونا تھا، کیونکہ مرزا محمد علی جیلمی جو ہیں وہ بھائی نہیں پڑھے ہوئے اس طرح دین کو باقاعدہ طور پر انہوں نے نہیں سیکھا نہ پڑھا، اور پھر اس طرح کے سینسٹیو مسائل جو ہیں، تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انہیں بھی آئندہ کے لیے اجتناب کرنا چاہیے۔ باقی معاملہ کورٹ میں ہے، کورٹ کیا فیصلہ دیتا ہے کیا نہیں دیتا یہ اللہ جانے۔ اب ان کے سامنے یہ مواد آیا، دوسری طرف بھی آئینی جو ہے وہ فتویٰ موجود ہے، یا آئینی جو ہے وہ حوالہ موجود ہے، ریفرنس جو انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل والوں نے دیا ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہے کہ دینی مسائل پر اس قدر سینسٹیو قسم کی گفتگو اور حساس مسائل پر کسی کو ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ دیکھیے نا جی، انجینئرنگ میں اور ڈاکٹری میں آپ دیکھتے ہیں کہ بغیر سند کے، بغیر علم حاصل کیے اگر کوئی بندہ آتا ہے تو بھائی اس کو پاکستان میں سزا ملتی ہے۔ ٹھیکیدار جو ہے وہ بغیر اپنی مطلب ہے بھی تعلیم حاصل کیے کام شروع کر دیتا ہے، تو آپ کو پتا ہے اس کو، تو یہ کوئی دین میں اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس حوالے سے یہ دن آنا تھا کہ مرزا محمد علی جیلمی صاحب نے اللہ کے حوالے سے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، اور صحابہ کے حوالے سے، اہل بیت کے حوالے سے، اور دیگر مسالک کی جو معتبر یا آپ کہہ لیں کہ باعزت شخصیات ہیں ان کے حوالے سے ایک تو بات یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ دین کا معاملہ جو ہے نا بغیر سوچے سمجھے نہیں، اس کے پیچھے آپ دیکھیں بخاری شریف ہے، 16 سالوں میں امام بخاری نے بخاری شریف لکھی، اور مدرسے میں 8ویں سال بٹ صاحب جو ہے بخاری شریف پڑھائی جاتی ہے، وہ بھی پڑھائی جاتی ہے۔ تو آپ بخاری شریف پر، مسلم شریف پر، اور آپ دیگر ائمہ پر، اور پھر ان پر آپ نکتہ چینی کریں۔ پھر ایک تو یہ، دوسری یہ بات کہ اگر فرض کیا وہ چلو دین کا کام کر ہی رہے ہیں، مرزا محمد علی صاحب کر ہی رہے ہیں، تو ان کو کم از کم لہجہ تو ٹھیک کرنا چاہیے۔ ادعو الی سبیل ربک، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلھم باللتی ہی احسن۔ وہ آپ نے سنا ہے وہ ہر بات میں للکارتے ہیں، ہر بندے کو للکارتے ہیں۔ یہ دوسری غلطی ہے جو مرزا صاحب نے اختیار کی۔ اور تیسری بات اور آخری بات دیکھیے، اب یہ معاملہ جو ہے نا وہ عدالت میں ہے، کورٹ میں ہے۔ میں بٹ صاحب آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مرزا محمد علی جیلمی صاحب کی یا مرزا انجینئرنگ صاحب کی بڑی جی انہوں دی جان عزیز ہے، انہوں دی بڑی مطلب عزت عزیز ہے۔ بھائی دیکھیے جب کمپیئر کرتے ہیں، ایک طرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کے بارے میں جو الفاظ کہے گئے ہیں، اگر وہ الفاظ جو ہیں وہ ثابت نہیں ہو رہے، یا یہ کہ انہوں نے وہ جان بوجھ کر کہے ہیں یا بلا ضرورت کہے ہیں، تو دیکھیے جی پھر ایک طرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، دوسری طرف محمد علی جو ہے نا وہ مرزا محمد علی انجینئر کی ذات ہے۔ تو بھائی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر یا صحابہ کی ذات پر یا اہل بیت کی صحابہ پر ائمہ دین کے مطلب ہے وہ کمپیئر کرتے وقت ان کو ترجیح نہیں ترجیح دی جا سکتی۔ باقی میں اس پر مزید بات نہیں کر سکتا، اس لیے کہ یہ معاملہ کورٹ کے اندر ہے۔ رہی بات کونسل کی، تو کونسل نے اس مواد کے پیش نظر بٹ صاحب جو جواب دیا بالکل درست دیا ہے۔ اب عدالتوں کا فیصلہ ہے، وہ مرزا صاحب وہاں پر اگر وہ اقرار کرتے ہیں یہ میں نے کیا ثبوت پیش کرتے ہیں تو بھائی وہ تب بھی بری ہو جائیں گے، اور اگر وہ نہیں ثبوت پیش کرتے۔ جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ جی جیسے کہ آپ کو پتہ ہے جناب
کہ یہ معاملہ دین کا معاملہ ہے اور یہ جو کیس ہے عدالت پہ ہے، عدالت نے فیصلہ کرنا ہے۔ میں کیا بیان کروں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، اللہ نے سب کچھ نازل کر دیا ہے قرآن میں۔ اما عائشہ سے کسی نے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے، تو اما عائشہ فرماتی ہیں قرآن قرآن۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرآن پڑھا کرو، قرآن پڑھا کرو، یہ قیامت کے دن تمہاری سفارش کرے گا۔ تو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں جی کہ انصاف ہونا چاہیے، انصاف نظر آنا چاہیے، کیونکہ انصاف جو ہے نا یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ انصاف کرو انصاف کرو۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد جی، اردو گلوبل، یو جی نیوز، جاوا جی جیلا۔